और तो जवान इस जिंदगी वरान करान छु कर लो ठठो ये जिंदगी सिर्फ मोबाइल बात रोज कुस करो तो है कुरान की चीर कर दवा जो जमीन इस मरीज में जी इतका नट कर बोस उस पेशाब कर हमें सोस बात रोबिस मन अर्थ आसान ये उस तो म्यून डे मिस पात उस उस तुम तो लाइन की अतः उस यल प्राम दनान अतः पुत्राम मेरोस तुला मी नाट पैकी उस तुला मेरोस छना बदन पालन वो सुन वाला पता उस बे आप कुछ रहा ऐ मी रॉकम रेडी में जस करना बे ये बात में शुरू करो जिसको बोच और तो जवान इसी जिंदगी वरद करान छु कर लो ठठो मोबाइल उस खोलू मेमोरी पत उछू तू इनकमिंग या आउट गोइंग हत रात घंटा हायो सो तो छू खर्च हत घंटे कर इस वरियस मंस खर्च रेतस मंस खर्च सिर्फ आउट गोइंग तो इनकमिंग कॉलिंग पे क्या इन कुरान कोर्स ना इसकी है ना जसमें जिंदगी सिर्फ मोबाइल बात रोज कुस करो तो है कुरानस रोज कुस करो तो है कुरानस ये पिरवारे मज ये खुदा ने छिन कुनी उसका मसल और ये का छन हुई मज जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतकन की मो हर शो में शिशने जमींदारी हिशने गुसल हिशने तिजारत हिशने इथे इतन छु फयान बयान करमो कि ये कयामत न काश खतरा क्या क्या आसनो فرمو يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا من امتيو حالات آسنو ایمان اعتبار خراب صبح آس انسان مسلمان آسا شام آس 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 کٹر بنیا اچھو کیا تج زمان اس مز گزار اس لیے ہر وقت پنن ایمان ان کے لیو روچ مگو چھو ہر تماش مگو چھو ہر محفل کہاں لفظ چھو زی کرو گوڑ پرچو قرآن اس گوڑ پرچو حدیث اس तो ये हिकियो ने एनी हाउ बोलित की कुरान खोलियो तो ये दोहे दो शु बोजा वकदा रब्बुका अल्ला ताबुदु इल्ला इयाहु व बिल वालिदैन एहसाना इम्मा यबलुगन इंदकल किबर अहदुहुमा व किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ कुरान क्या है ये पर इस्माइल मांस का बुजुर्ग होतो ऐ जवानो तीन जिस दिलस के जोर खया वो तुम सेंसिटिव वहीं क्यों तुह लक्ष्य कत सिंद दिल दुखि हेस करो तमो तुम जिंदगी खत्म कर विकन छू यह गुजरस मन मोल तो मोज वर्ड उफ इन तिम थी बोलू वर्डन पे कर और इस कुरान यह लल मज दून उफुक तर्जम उर्दू वाले करा हूं कशिर उफस तर्जम करा कशिर मुफसर तो हेको न बुड मलिस थी बुड माई थी वर्ड तुम मनित के तबाल शंका थी तो शु माई थी चीर करा दवान जो मेरे मलिस में जी इतका न कर भी इतका तो शु ब्रोक के कुरान तो शु ब्रोक के कुरान सुशी लेसान तो हमसे जबरी लाकम दी ये लाकम दी वरने कुछ मसल ता साहब सब फरमाओ यूस जवान लड़की या जवान लड़की पन्नीस बुढ़ मोलिस माज अकली नजर त्राई मोहब्बत सान मी मोज बोस उस पेशाब कर हमें सोस बात रोबिस मन अर्थ आसान ये उस तो म्यून डे मिस पात उस उस तुम तो लाइन की अतः उस यल प्राम दनान अतः पुत्राम मेरोस तुला मी नाट पैकी उस तुला मेरोस छना बदन पालन वो सुन वाला पता उस बे आप पुत्राम ऐ मी रॉकम रेडी में जस करना बे ये बात में शुरू करो जिस तुम बोच जिस तुम बोल जिस तुम जब तक के लिए तुम पकना हट गिर जाए जिस आप का पसंद ऐ मी सोच के बाहर का सांग की आज ये त्री लेट का आप का पसंद सुबह में लक्ष्य से शरार करा दवाई से बुढ़ा बूढ़ नहीं ना मुसलमान तो हम जबान ची इस्लाम भी जबान तो हम से चश्म अच्छा तो फीमेल स्टाफ पढ़नावा लेक्चर रख छो फीमेल तो हम नजर ही नहीं उतार सुन बैठे अच्छा तो इन नंद का आप लोग तो इन ही क्यों ने कौन सी मस्तूरा का सुन मुझे थी उसका इच्छा है सुन है था यो पर जो पाबंदी तो हम जो इच्छा इस्लाम में चल रही तो हम जबान ची इस्लाम की जबान तो ही क्यों ना
آفسس مز پنس کلیگ فیمیل کلیگس خر پاٹ کرت کی تہو پابندی قرآن پاک حدیث پاک تہو کت خیالس من یم وقت قیامت مز کتاب کل تہ باسن ساس وات چیز تم یمک نا دنیا مز اس خیال کیا اسلام چھ مذاق اسلام چھ خدا سن محبوب دین قبل اس کے اللہ تعالیٰ کریں یت پیرواری حفاظت قبل اس کے کہ کہ خدا رچن تیت حکم اسی ون دیو میون یہ امانت ایمان واپس تم بروٹ کرو پنن حالات اور سن حالات گھن ٹھیک کس نمرود پوش خدائس خدا واحد فراؤن ہند کمر پھڑ رہے نمرود سد غرور فراؤن خدا پاؤن مئی سب ختم کر لیکن تیل یل یور بندوس خدائے سنگن اشارہ ہوتا ہے اور قرآن پاک چی مجلس اچھی کوشن بڑی کس کلو اللہ اور حدث رہ گلتی آسا بڑی اچھی کلی مرتی لیو نگنے چھوٹی تو انسے دل جلو بڑی گلتی چیز کرا اچھ پرا کل ہو تو کل جو قرآن کل چھو الگ سنگنس کل امیک ترجم چھو کہو یا رسول اللہ این پچھو پرونم ہوا پچھو نوم اللہ قل ونیوت یا رسول اللہ صلی اللہ ہوا سو اس اللہ قل ہوا اللہ قل چھو بڑی جملت ہوا اللہ چھو دیم جملت اس کا شکر ہے قل ہو واللہ نسب زیر سمجھ سائز برابر سان کل ہو اللہ حال خود ونان وام یلت ولام یولت سہ ون تم کری غلطی کیا پوت ولام یو کل لام زبر کیا زور بولو بس واز پران بس سبق پران تاکہ گھو تک یاد آگہ رٹو تو قیام تھی تو زمیندار ویم زمینداری ہن کت ویمو کن کھولس ویمو تھو تم پینڈ ٹائیں ہٹت یم سانی اولیائی کرائے تھوان بانگ ٹھو دان دام رمن اس مز نچان اشد ان محمد رسول تم سب اس غذاس رحم واتا کم تکلیف وات اس واتا مغربن ہچن یتس واتو دان سیر اکہ رچن یو تم چنڈ سیت رب زنگو یل زمیندار کھسان اس نند کرا ات بینڈ پہ پت اس اتھے کر اللہ اکبر اللہ تعالیٰ اس ملائکن بلے اخر کرا وچھون میون بند کیا چھ کرا تم اس ملائک یا اللہ امید چھس مغفرت اللہ تعالیٰ اس کرا روایتن من چھ موجود ملائکو گواہ روجو این تم امید کر نا اتت میون نا بلند لیکھو امس کر مے تمام گناہ معاف امس کا تو اسی مغفرت بنا نا کہتے اس کارس من تو ہی مٹا ہے وہ تی مغفرت چی جائے پینڈا اس میں نوکا رہے آر سن خان اس بان گا تھا سوال ہی چھون کو رس کشیر اس بے کس آنس پہ سون دین اس نے یہ کہیں اسی کرنے کا اینڈ اس کیا کرا ولم یقل لام اس زبر لام زبر اس کیا پڑا ایڈی آسان ٹھیک پڑا لیکن عمومی غلطی سے کری اخرس کیا اس پڑا کفن کیا پڑا قرآن کھول جو تھا چی کی پیش فے پیش کیا بنا کوفو اچھو ون اس کیا پڑا اس لیے تو اس سے اٹھو ایک بات قتل محتاج کہ اس پہ اس قرآن پاک سے یہ چھت جائے مدرس چھو یہ مکتب چھو تو من دیکھو مولی سے بچ دیلوز ٹائم بہت کر کم سے کم نمائز ہیں دوئی تو سوریات بہت کر ترہی بھی ہیں دوئی سوریات یہ بس گئی سب سید گاس کہاں ظلم اٹھ کات ہوئی مو کہاں ظلم اٹھ کات ہوئی مو ٹیٹ ٹیٹ کات ہوئی مو اس پتا میں پتا ایک مفتی ہوں کچھ مدری مدری سوری بات اور اینڈ اس کو پتا بات نام آتے اور چھو دعا جی کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ جنی من بچن تی قبول اندن مالن تی قبول تم بنا بنا ایم و ادار اس خدمت کر تمن تی کرن قبول اور ایم محبت سان کنے ہم دیدار کرنے ہو
تہ تنو قبول یت جلسس تین قبول یت علاقس تین قبول ہندس اسلامس تین قبول ہند ایمان والن تین قبول اور یہ خطرات دینس اللہ تعالیٰ کرن پان تم رش تو حفاظت.